کا لہو شہ کی ہوا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ہوا تک پہنچ گیا، دسارے سے وہ ماں کی تک پہنچ گیا، آواز رن سے آئی کہ بابا میں گر پڑا، آواز رن سے آئی کہ بابا میں گر پڑا، ہے گرتا ہوا حسین، گرتا ہوا حسین صدا کہ بابا میں گر پڑا، آواز رن سے آئی کہ بابا میں گر پڑا، حسین صدا تک پہنچ گیا، بابا تک پہنچ گیا، لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، جس ہاتھ نے گرایا ہم شہ مصطفیٰ، جس ہاتھ نے گرایا ہم شہ مصطفیٰ، تک پہنچ گیا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، اکبر کی لاش پر زینب کا خون ہا کے، زینب کا خون ہا کے شفا تک پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، ایسے گری ہر میں اکبر کی لاش پر، ایسے گری ہر میں اکبر کی لاش پر، پہنچ گیا، اکبر کا لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا، لہو شہ کی ابا تک پہنچ گیا۔